السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان عبداللہ شرین، اور اس وقت میں ہرین گاؤں سے تقریباً 2 کلومیٹر پہلے یہاں پر جو ڈیم بن رہا ہے یہاں پر موجود ہوں. اینکر عمران ریاض خان کی جانب سے جو امدادی سامان بھیجا گیا ہے، یہ آخری جو ڈائنا ہے اس کو ہم نے بھروا دیا ہے، اور یہ کافی بڑا ڈائنا ہے، تو آج اس کو ہم یہاں پر تقسیم کریں گے. لوگ بھی جمع ہے اور ہم نے لسٹ بنائی ہے، تو اس حساب سے ہم اس کو تقسیم کریں گے. تو ساتھ رہیے، اور اس میں گرم چادریں، گرم جیکٹ اور کھانے پینے کی چیزیں ہیں، اور ساتھ گرم بسترے ہیں، کپڑے ہیں، اس میں سب شامل ہے. تو ساتھ رہیے، آپ کو دکھاتے ہیں. عمران ریاض کے بھیجی ہوئی امدادی اشیاء سیلاب متاثرین کے لیے. یہ بحرین کا علاقہ ہے ارین، یہاں پر کافی کو یاد رکھا، پورے پاکستان میں وہ امدادی اشیاء تقسیم کر رہے ہیں. فضل حاجی، عبد الاحد، پیالی دیو. بخش عبدالرزاق. السلام عليكم.